الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله في كتابه الكريم: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. صلى الله على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ تمام دوستوں کو اسلامک کلاس میں خوش آمدید پیش کرتا ہوں. بہرحال ہم اور آپ اسلامک کلاس میں آج ایک ٹاپک پہ بحث کریں گے، لیکن اس سے پہلے ہم سوچیں گے کہ تھوڑی سی آج تک جو ہم لوگوں نے پڑھا ہے اس کا ایک ریپیٹ ہو جائے، دہرائی ہو جائے، تاکہ یہ ایک بہتر رہے گا ہم سب کے لیے. اور ساتھ ساتھ میں آج شب شہادت امام جواد علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، تو اس حوالے سے آپ تمام دوستوں کی خدمت میں تسلیت پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ اسی عنوان سے مختصر سے مجلس بھی ہم اور آپ انشاءاللہ برگزار کریں گے. تو میں آپ تمام دوستوں کو واقعین اسلامی کلاس میں خوش آمدید پیش کرتا ہوں، اور ہمارے تمام سننے والے سامعین جو ان ویڈیوز کو سنا کرتے ہیں، دوسری کلاس کے جوان جو بہرحال اس کلاس میں حاضر نہیں ہو پاتے ہیں، ان سب کو بھی میں شب شہادت امام جواد علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے تسلیت پیش کرنا چاہتا ہوں. بہرحال دوستو، ہم اور آپ ایک اسلامک بے انتہا مہم ٹاپک کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں، اخلاق. اخلاق انسان کی زندگی پر کیا اثر انداز ہے، اخلاق کی انسان کو کس حد تک ضرورت ہے، اس حوالے سے. تو میں آج چاہوں گا کہ ہم اور آپ تھوڑے سے پھر ایک بار ریپیٹ کریں وہ کیا کہ اخلاق کیا چیز ہے، تاکہ اس میں میں چاہوں گا کہ آپ لوگ بھی انشاءاللہ ساتھ ساتھ میں رہے، اور آپ سے جو پوچھا جائے کوشش کیجئے گا کہ جواب بھی دیتے رہیے. بہرحال سب سے پہلے ہم اور آپ جانیں گے یہ جو اخلاق ہے، اعجاز صاحب، اخلاق ہے، یہ اخلاق کیا چیز ہے. ہم اور آپ کہتے ہیں کہ ہمارا اسلام دین جو ہے، دین اسلام تین چیزوں پر مشتمل ہے، کہتے ہیں عقیدے پر اور احکام شریعت پر اور اخلاق پر، ٹھیک ہے. یعنی اگر آپ پورے اسلام کے بارے میں پڑھنا چاہیں، یہ تین ٹاپکس ہیں، یہ تین ایسے ہمارے اور آپ کے لیے بخش ہیں جن میں ہم اور آپ علم حاصل کریں گے، تو ہمیں دین اسلام کے بارے میں کافی حد تک آگاہی حاصل ہو جائے گی. تو میں آپ لوگوں سے کہوں گا کہ ٹھیک ہے، یہ عقیدہ انسان کی فکر سے مربوط ہیں، اور احکام انسان کے عمل اور ایکشن سے مربوط ہیں، یہ انسان کے کردار اور بیہیور سے مربوط ہیں، اخلاق، ٹھیک ہے. تو اب جب یہاں پہ ہم آ گئے تو یہ اخلاق کیا ہے، واٹ از ایتھکس، ہاں، تو ہم اس کے جواب کیا دیں گے. ہم کہیں گے اخلاق اردو میں عادت کو کہا جاتے ہیں، انگلش میں ہیبٹس کو کہا جاتے ہیں، ہیبٹ وغیرہ کو. لیکن ہم یہاں پہ کیا کہیں گے، اخلاق جو یہاں پہ ہم لوگ اور آپ پڑھنے جا رہے ہیں دین کی نگاہ سے، اسلام کی نگاہ سے جو پڑھنے جا رہے ہیں، وہ اخلاق کیا چیز ہے. اخلاق یعنی وہ قوت جو انسان کو اچھے کاموں کی طرف لے جائے اور برے کاموں سے روکے. اس قوت کو ہم اور آپ درس اخلاق میں یا ان کتابوں میں جو ہم اور آپ پڑھتے ہیں اس میں حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. ہاں، ہم اور آپ ایک کتاب پڑھ رہے ہیں، ایک کتاب پڑھ کر انسان اس قوت کو حاصل نہیں کر سکتا، تو ساتھ ساتھ میں اسے بہت سی کتابیں اس ٹاپک پہ پڑھنے کی ضرورت ہے. تو پہلا کیا ہوا، اخلاق یعنی وہ قوت کہ جس کے بنا پر انسان اپنے اندر وہ ملکہ، وہ قوت حاصل کرے کہ جس سے وہ اچھے کاموں کی طرف مائل ہو سکے اور برے کاموں سے اپنے آپ کو روک سکے، ٹھیک. دوسرا ہم اور آپ کوشش کریں گے، یہ تو تعریف ہو گئی کہ ہم اور آپ واضح، چونکہ ہم اور آپ ابھی ریپیٹ کر رہے ہیں، آپ لوگوں کے ذہن میں ہے اور ہم اور آپ ایک دہرائی کر رہے ہیں تاکہ یہ چیزیں ہم اور آپ کو یاد رہے، ٹھیک ہے. دوسری چیز، خوب موضوع کیا ہے، ٹاپک کیا ہے، واٹ از دا ٹاپک آف ایتھکس، کیا ہے موضوع،
احسن نفس انسان ہے، انسان کی روح ہے. ہم اور آپ نے کیا بحث کی تھی، یہ انسان ہے، یہ انسان دو پارٹ ہے. اسلام انسان کو دو چیزوں کا مشتمل سمجھتا ہے، ایک کیا ہے جسم ہے، دوسرا روح ہے. ٹھیک ہے، تو یہ روح، نفس، فکر، یہ سب ایک ہی چیز ہے. ٹھیک ہے، تو ہم اور آپ اخلاق میں ہماری روح سے مربوط چیزوں کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں. تو ٹاپک کیا ہوا، ہماری نفس اور ہماری روح ہے، یعنی ہم اور آپ روحی ضرورتوں کے بارے میں اخلاق میں پڑھیں گے. روح کو جن چیزوں سے خطرہ ہے اس کے بارے میں اخلاق میں پڑھیں گے. تو یہ اخلاق کی بحثیں ہم اور آپ کے لیے بے انتہا ضروری ہے، چونکہ ہم اور آپ کے ظاہری جسم پر بھی اثر انداز ہمارے باطن کے افکار ہیں، ہمارے فکر، ہمارے روحی، ہمارے معنویات کا اثر ہمارے اور آپ کے آنکھ پر، کان پر، جسم پر. جو انسان جتنا معنویات میں آگے ہوگا، وہ اس کے کنٹرول میں اس کی آنکھ بھی ہوگی، اس کے کان بھی ہوں گے، اس کے اعضاء و جوارح سب اس کے کنٹرول میں ہوگا. ٹھیک ہے نا، یعنی آپ کے کنٹرول میں ہے. تو کنٹرول کون کرتا ہے ہمارے جسم کے سارے اعضاء کو؟ ہماری روح اور معنویات ہمارے جسم پر حاکم ہیں. اب جب یہ ہے تو ہم اور آپ کہیں گے کہ ہدف کیا ہے، اس اخلاق کو ہم اور آپ پڑھیں گے، ہدف کیا ہے، ایم کیا ہے؟ کیا ہے نذیر صاحب ایم؟ ہم اور آپ جب اخلاق پڑھتے ہیں کیا ہے؟ سعادت ہے، یعنی سعادت، حقیقی سعادت. ہم اور آپ اس کو ٹارگیٹ بنائے ہوئے ہیں نا، ان ہم اور آپ گین کر رہے ہیں اس سعادت کو. سعادت سے مراد یہاں پہ کیا ہے؟ قرب الہی. کیا ہے؟ قرب الہی، یعنی خدا سے قریب ہونا. لکھتے جائیے گا خلاصہ خلاصہ، خدا سے قریب ہونا، یہ ہمارا اور آپ کا ہدف ہے. بس اخلاق میں ہم اور آپ کس ٹارگیٹ کو گین کر رہے ہیں؟ ہم اور آپ جس ٹارگیٹ کو گین کر رہے ہیں وہ اخلاق ہے، یعنی ہم اور آپ اخلاق تک پہنچنا چاہتے ہیں کہ بھائی اس اخلاق میں ہم اور آپ خدا سے قریب ہونا چاہتے ہیں. اب ہم اور آپ دیکھیں گے کہ وہ کون سے بحث ہیں، وہ کون سی چیزیں ہیں جو ہم اور آپ کو خدا سے قریب کرے گا، اور وہ کون سی چیزیں ہیں جو ہم اور آپ کو خدا سے دور کرے گا. ٹھیک ہے، واضح ہوا یہاں تک اجاز صاحب؟ ہاں. تو جب ہم اور آپ نے یہ کر لیا، ٹھیک ہے، تو یہ انسان کے جسم سے مربوط چیزوں کو اگر بیمار ہو جائے ہمارا جسم، تو کس کے پاس جائیں گے ہم اور آپ؟ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے. یعنی ڈاکٹری اور جو بھی سائنس سے مربوط چیزیں ہیں وہ ہمارے اور آپ کے جسم کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ ہم اور آپ رجوع کس کو کریں گے؟ روحی اگر کوئی بیماری لگ جائے تو یہاں پہ ہم اب اخلاق اور علماء اخلاق سے رجوع کریں گے کہ کیا ہوا ہے. وہ پھر دعائیں دیں گے آپ کو، وہ کچھ چیزیں آپ کو، ہم اور آپ کو شیئر کریں گے، جس کے بنا پر ہم اور آپ اس بیماری سے محفوظ رہ سکیں گے. آپ اور ہم کو معلوم ہے آج کل ایک بیماری ہے، بیماری عقوبتی. گناہوں کی بنا پر انسان بیمار پڑ جاتا ہے، اتنے کثرت سے گناہ کرتا ہے انسان، جس کی بنا پر انسان کا جسم مریض ہو جاتا ہے، اور اس کا علاج ڈاکٹروں کے پاس بھی نہیں ہوتا. یعنی آج کل اسلامک ڈاکٹری میں یا طب اسلامی میں، اسلامی ڈاکٹری میں پڑھایا جاتا ہے کچھ گناہ ایسے ہیں جو انسان کو میڈیسن کے ذریعے ٹھیک ہونے والا نہیں ہے. ایسی بیماریاں ہیں جن جو ٹھیک نہیں ہوگی میڈیسن کے ذریعے اور دوائیوں کے ذریعے. وہ ٹھیک ہوگی کس کے ذریعے؟ توبہ کے ذریعے. وہ ٹھیک ہوگی نیک کاموں کے ذریعے. وہ ٹھیک ہوگی بہت سے اچھے کاموں کے ذریعے. لہٰذا ایک دفعہ، یعنی رجب نجات ابھی تازہ کشمیر اور ہندوستان کے مختلف جگہوں پہ گئے ہیں، اسلامی ڈاکٹری کے مشہور ڈاکٹروں میں سے ہیں، یعنی جنہوں نے اس فکر کو رکھا ہے. اور سری نگر میں اپنے کرگل کے اسٹوڈنٹس سے ان کی ملاقات بھی ہوئی تھی، ٹھیک ہے، ابھی ایام، یعنی ایک مہینہ پہلے ان سے ملاقات بھی. تو انہوں نے ایک 3 گھنٹے کی لیکچر دی تھی یہاں پہ جامعہ اسلامیہ میں بھی. اس میں انہوں نے کہا کہ آج کل جو بیماریاں، وہ بیماریاں عقوبتی بھی ہیں. یعنی تو اس میں انہوں نے ایک قصہ ذکر کیا کہ ایک بیمار تھا، اس کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا کہ اب ہمارے پاس کوئی اس کا علاج نہیں ہے. تو ان کو لایا گیا کس کے پاس؟ اسلامی ڈاکٹر کے پاس. تو انہوں نے کہا کہ آپ کا علاج دوائیوں سے نہیں ہوگا، آپ جائیے اپنے کیے ہوئے معصیت اور گناہوں سے توبہ کیجیے. توبہ کرو گے، نیک کاموں میں اضافہ کرو گے، آپ کی بیماری میں بہتری ہوتی چلی جائے.
तो दोस्तों बीमारी गुनाहों की वजह से हम और आप मरीज पड़ जाते हैं। कितनी रिवायतें हम और आपको ऐसे हैं कि इंसान जब एक गुनाह करता है तो इंसान के दिल में एक दाग पड़ जाता है। हर गुनाह मसलन आप अंदाज़ा कीजिए, हम और आप अपने आंखों में एक छुरी डाल दें तो आप एक थोड़ी सी गलती ने आपको अंधा कर दिया ना उम्र भर के लिए। वैसे ही बहुत से गुनाह ऐसे होते हैं कि अगर हम और आप उसमें मुर्तकिब हो जाए तो हम और आप ऐसे कि हमारे रूह को अंधा कर देंगे। जैसे शिर्क करना, कत्ल करना, जिना करना, इस तरह के आमाल ऐसे हैं कि जो इंसान को क्या करता है, इंसान को रूही लिहाज से बीमार बना देता है। लिहाजा कातिल कभी कातिल इंसान या मुशरिक इंसान कभी चैन उनको हासिल नहीं हो पाता। ठीक है, तो हम और आप इन चीज़ों को यहाँ सीखना है कि हम और आपके रूही बीमारियों को कौन सी चीज़ें ख़तरा है, राहत हैं, और रूही बीमारियों से बचाने के लिए वो कौन से रास्ते हैं जिसको हम और आप अपना सकें, ताकि हम और आप हम मानवीय लिहाज से, हम जिस्मी लिहाज से सालिम रह सकें। सवाल पढ़ते हैं मोहम्मद आलम। जब ये चीज़ वाज़े हो गई तो ये अखलाक जो है ना, अखलाक यानी वो कुव्वत जो इंसान को अच्छे कामों की तरफ ले जाए, ये दो चीज़ों में उलमा तकसीम करते हैं। क्या है? अच्छे अखलाक या अच्छा अखलाक, ठीक है, और बुरा अखलाक, जिसको आप लोग गुड करेक्टर एंड बैड करेक्टर से गुड करेक्टर और बैड करेक्टर के जरिए आप तकसीम कर सकते हैं, ये या गुड मॉरलिटी एंड बैड मॉरलिटी के हिसाब से आप कर सकते हैं। यानी ये जो अखलाक हैं, जो असर है इंसान के, यानी अगर इंसान का अखलाक अच्छा हो जाए तो उसको अच्छाइयों की तरफ दावत देगा, इंसान का अखलाक बुरा हो जाए उसको बुराइयों की तरफ ले जाएगा। लिहाजा इसको अरबी में हुस्नुल खुल्क कहते हैं, ठीक है, इसको अरबी में सुउल खुल्क कहते हैं। इंसान जब बुरे अखलाक का मालिक हो जाता है तो दरिंदों से भी बदतर काम कर जाता है। आज कितने लोग हैं जो इंसानों को जिंदा जिंदा जला रहे हैं, आज यमन में कितना बड़ा जुल्म हो रहा है। जो सुए खुल्क इंसान में जब आ जाए ना तो इंसान हैवान इंसानों पर कोई रहम नहीं करता। यानी तारीख बशरियत गवाह है कि जितने भी कत्ल आम हुए हैं इतना दरिंदों ने, जंगल के दरिंदों ने इतना नुकसान नहीं पहुंचा है जितना नुकसान सुई खुल्क रखने वाले, बुरे अखलाक रखने वाले इंसानों ने किया है। आदम से लेकर आज तक आलम बशरियत पे सबसे बड़ा जुल्म किया है इस करेक्टर रखने वालों ने किया है, बैड करेक्टर रखने वालों की तरफ से। ये कितना ख़तरनाक चीज़ है, हाँ कितनी ख़तरनाक चीज़ है, हम और आप उससे वाकिफ हो रहे हैं। तो हम और आपने पहला दर्स किसके हवाले से पढ़ा था? अच्छे अखलाक और बुरे अखलाक, हुस्न खुल्क और सुए खुल्क के हवाले से पढ़ा था। तो हमने और आपने तारीफ क्या की थी अच्छे अखलाक के? अच्छे अखलाक की तारीफ की थी कि आप के गुफ्तार पाकिज़ा हों, यानी आप जब बोलें सेइंग आपके टॉक क्या हों, पाकीज़ा हो, गाली ना हो, उनमें बेकार की बातें ना हो, और वो चीज़ें जो वाकई जामे में उन कलिमात का इस्तेमाल नहीं होता, भी अदबाना अल्फाज आपके कलिमात में ना हो। बस मौला इमाम जाफर सादिक ने क्या फरमाया था, तीन चीज़ें हुए तो हुस्न खुल्क फरमाया था कि आप के रफ्तार में नरमी हो, यानी आप अकड़ के ना चलें, सीना तान के ना चलें, दूसरे आपके चलने के ढंग को देख के ये ना कहें यार देखो ये कैसा चल रहा है, बल्कि आपके रफ्तार नरम हो, आप हर एक के लिए तवाज़ो करें, हर एक के लिए झुकें, हर एक आपसे मोहब्बत करें, दूसरे आपके ज़बान गंदी ना हो। लोग ना अभी आजकल हमारे और आपके जामे में भी ऐसा है कि लोग हर कलमे को गाली से शुरू करता है, बिलखसूस हमारे जामे में कुछ ऐसे तबका शुरू हो चुका है कि जो गाली के ज़रिए बुलाता है, अभी वह बेग के ऊपर पेश लगा कर ही बुलाते हैं, और कुछ लोगों को इतनी आदि हो चुकी है कि वो उससे फरार नहीं कर सकता, यह हालत है। मौला फरमाते हैं अच्छा अखलाक यह है कि आपके रफ्तार में नरमी रखो, गुफ्तार पाकीज़ा रखो, और जब एक दूसरे से मिलो, एक भाई से दूसरे भाई से मिलो तो आप खंदर रुई से मिलो, विद स्मैलिंग रखें आप, है यह अच्छा अखलाक है।
یا مولا پھر اچھے اخلاق کا اثر کیا ہے ہمارے زندگی پر؟ ہم اور آپ ان تین چیزوں کو اپنے زندگی میں نبھائے، چونکہ ہم اور آپ کا ٹارگیٹ کیا ہے؟ قرب الہی ہے، ٹھیک ہے؟ جب ہم اور آپ خدا کے بندوں کے ساتھ وہ نرم مزاج رکھیں گے، یہ تین چیزیں رکھیں گے، تو کیا خدا جو انسان اپنے بندوں کے ساتھ ایسا رکھتا ہو اس سے خدا نزدیک نہیں ہو سکتا، وہ انسان خدا سے نزدیک نہیں ہو سکتا، حتماً ہو سکتا ہے نا؟ ہمارا آپ کے یہاں ہے کہ من قتل نفسا انما قتل نفس جميعا، جو ایک شخص کو مارے گویا اس نے پوری کائنات کے انسانوں کو مارا ہے، جو ایک انسان کو زندہ کرے گویا اس نے پورے ایک جامع کو زندہ کیا ہے، یہ تو یہاں پہ اگر ہم اور آپ اپنے رفتار اور کردار میں یہ رکھیں، رفتار نرم، گفتار ہماری پاکیزہ، اور ملتے وقت خندہ روئی کے ساتھ ملے، تو اثر کیا ہوگا؟ کہتے ہیں کہ دوستانہ تعلقات میں محکم ہوگی، کہ ہم اور آپ کی جو ریلیشن شپ ہے اس میں محکمی آئے گی، ٹھیک ہے؟ دوسری چیز کیا ہے؟ ہمارے رزق میں اضافہ ہوگی، ہمارے عمر میں اضافہ ہوگی، ہماری توبہ قبول کی جائے گی، اور آخرت میں ہم جنت کے مستحق ہوں گے، اور جنت میں داخل ہوں گے، ہمارے درجات بلند ہوں گے۔ یہ ایک حسن خلق کے کیا تھی کہ توضیح ہم لوگ دے چکے ہیں نا، اس کے اثرات تھے۔ اب آپ اندازہ کیجئے، یہ اگر خوبی ہے تو بدی کیا ہوگی، سوئے خلق کے اثرات کیا ہوں گے؟ اگر ہمارے رفتار، ہمارے گفتار اور ہمارے ملنے جلنے کے ڈھنگ صحیح نہ ہوں تو اس کا اثر کیا ہوگا؟ سب سے پہلا اثر یہ کہ ہم خدا سے دور ہیں۔ خدا کون ہے دوستو؟ خدا وہ ہے کہ خدا ہمارے ماں باپ سے 70 گنا، کچھ کہتے ہیں 70,000 گنا ہمارے ماں باپ سے ہم سے محبت کرتا ہے۔ خدا وہ رحیم خدا جو آیتوں کے بنا پر آپ اور ہم سے اتنا نزدیک ہیں کہ جیسے ہمارے شیرک ہم سے نزدیک ہیں۔ وہ خدا جب ہم اور آپ چل نہیں سکتے تھے تب رحم کیا، ہمیں کھلایا پلایا، جب ہم اور آپ بزرگ ہو جائیں گے پھر چلنے پھرنے کے قابل نہیں ہوں گے تب ہم اور آپ پہ بھی رحم کرے گا۔ یا رازقہ طفل صغیر، اے وہ خدا جو بچپن میں ہمیں، یعنی صغیر جب چھوٹے تھے تب ہمیں کھانا کھلایا۔ یا راحمہ شیخ القبیر، اے وہ خدا جب ہم بزرگ ہو جائیں گے اس دوران جب ہمارا کوئی سہارا نہیں ہوگا تم ہم پر رحم کرو۔ یہ خدا اتنا رحیم خدا، ایک سوئے خلق برے اخلاق رکھنے کی بنا پر ہم اور آپ سے دور، جہنم میں جانے ہم اور آپ جائیں گے سوئے خلق کے بنا پر، اور سوئے خلق کے بنا پر ہم اور آپ کے توبہ قبول ہوں گے۔ جب یہ اتنے، اور اوپر سے عمر میں کمی، روح کو اذیت ہوگی اور ہمارے عمر میں کمی ہوگی، یہ سب دلیل ہے کس بنا پر؟ سوئے خلق کے بنا پر۔ آپ اندازہ کریں سوئے خلق کے بنا پر انسان کو کتنا نقصان ہو سکتا ہے۔ یہ واضح ہوا، یہ ہمارے اور آپ کا پہلا درس کا خلاصہ تھا۔ کوئی سوال یہاں تک محبوب صاحب؟ نو، واضح ہو یہاں تک؟ صلوات پڑھ دو محمد والے محمد پر۔ تو پہلا ہمارا ہوا درس اچھا اخلاق کے بارے میں، دوسرا کس کے بارے میں تھا؟ نظم و ضبط، جس ڈسپلن کے حوالے سے ہمارے اور آپ کی گفتگو تھی کہ نظم و ضبط کیا چیز ہے، ٹھیک ہے؟ اچھے اخلاق سے ہم اور آپ یہاں پہ خوب ڈسپلن کی بنا پر ہم اور آپ کی زندگی کس حد تک ہو سکتی ہے۔ ڈسپلن میں ہم اور آپ نے کہا کہ ڈسپلن کی اہمیت کیا ہے اور ڈسپلن کسے کہا جاتا ہے۔ ہمارے جسم سے مربوط چیزوں میں سجاوٹ کرنا اسے نظم کہا جاتا ہے، ہمارے اور آپ کے روحی چیزوں میں سجاوٹ رکھنا اسے ضبط کہا جاتا ہے، جس کو آپ لوگ انگلش میں ظاہری چیزوں کے لیے آپ لوگ ڈسپلن کا لفظ استعمال کرتے ہیں، اندرونی اور معنوی چیزوں کے لیے سلف ڈسپلن کا لفظ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ اہمیت کیا ہے؟ اہمیت مولا علی کی وہ حدیث تھی جو ہم اور آپ نے کیا، مولا اسی کو مد تقوی اللہ، میں تم لوگوں کو تقوی خدا کی وصیت کرتا ہوں، وہ نظم امرکم، اور اپنے ظاہری چیزوں میں نظم اور امر کی طرح تم لوگوں کو وصیت کرتا ہوں۔ کیونکہ ہم اور آپ ایک اجتماعی انسان ہیں، ہم اور آپ کیا ہیں؟ ایک اجتماعی اینڈ سوشل انسان ہیں،
تو ہم اور آپ جامعہ میں رہنے کے لیے کسی قانون کے پیروی کرنے کی ضرورت ہے، بغیر قانون کے ہم اور آپ زندگی نہیں کر سکتے. تو بہترین قانون انسان کو کب بنے گا؟ ہمارے آقا کہتے ہیں کہ بہترین قانون وہ ہے جو آپ کو ایک تو سیدھے ہدف تک پہنچائے اور بے خطر پہنچائے، اس میں کوئی خطرہ نہ ہو. کہ وہ بے خطر اور آسانی سے ساتھ آپ ٹارگیٹ کو حاصل کر سکتے ہیں، وہ کیا ہے؟ کہا وہ ڈسپلن ہے. کیا ڈسپلن؟ کے ذریعے آپ اپنے اس حقیقی ہدف تک پہنچ سکتے ہو. تو جب آپ ہم اور آپ زندگی میں اپنی زندگی میں نظم و ضبط رکھیں گے تو کیا فائدہ ہوگا؟ کیا اثر تھا اس کا؟ تین مہم اثر تھے، ہے نا. ایک تو سب سے پہلا اثر یہ تھا کہ ہم اور آپ وقت سے خوب فائدہ اٹھا پائیں گے، اپنے وقت کو صحیح جگہ استعمال کر پائیں گے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہم اور آپ کیا ہیں؟ اپنے وقت سے خوب فائدہ اٹھا، دوسروں کے حقوق کی رعایت ہوگی، دوسروں کے حق کو ہم ضائع نہیں کریں گے. تیسری چیز کیا تھی؟ تیسری چیز کیا تھی نذیر صاحب؟ کیا تھی جو اخن صاحب؟ وقت کا صحیح، وقت کا صحیح استعمال. دوسری چیز حقوق کی رعایت. تیسری چیز اپنے کاموں میں محکم کاری. پرفیکٹ ہوں گے آپ اپنے کاموں میں، کبھی اس کو ناقص طریقے سے انجام نہیں دیں گے. خوب، اب یہاں پہ جب آئی یہ چیزیں ہمارے آپ کے لیے ضروری ہے، تو آپ اندازہ کیجئے ہمارے ایک تو پرسنل زندگی ہے، ہمارے سوشل زندگی. ہم اور آپ سب سے پہلے ٹائم ٹیبل سیٹ کریں گے، ہماری عبادت کب ہوگی، ہماری پڑھائی کیسی ہوگی، ہمارا لباس کیسے پہنیں گے، ہم کب جائیں گے، جانے میں ڈسپلن، بیٹھنے میں ڈسپلن. ان چیزوں پہ گفتگو ہوئی تھی نا کہ ہم کھائیں گے کیا، پئیں گے کیا، بیٹھیں گے کیسے، ان سب پہ ہم اور آپ کی گفتگو ہو چکی ہے. لہٰذا یہ نظم و ضبط، ڈسپلن ہماری زندگی میں بے انتہا ضروری ہے. اگر ہم اور آپ اپنی زندگی میں ڈسپلن نہیں رکھیں گے تو ہم اور آپ میں اور دوسرے جانوروں میں کوئی فرق نہیں ہوگا. تو ہم اور آپ نے ایک بہترین ترجمہ ڈسپلن کی تعریف کی تھی، وہ کیا تھی؟ ڈسپلن کی تعریف کی تھی کہ ہم نے اور آپ نے جو تعریف کی ہے ڈسپلن کی یا نظم کی، کیا کی تھی؟ ہم نے کہا تھا کہ بہترین انداز میں صحیح وقت پر انجام دینے کو کیا کہیں گے؟ نظم و ضبط کہیں گے. یعنی آپ سب سے پہلے اٹھیں گے، آپ کے لیے امپورٹنس ورک آپ کے کیا ہیں، جو کام آپ کو کرنا ہے آج کے دن وہ کیا ہے، وہ ڈیسائیڈ کریں گے بہترین کاموں کو. پھر اس کے بعد کہیں گے اس کام کو بہتر طریقے سے کرنے کا انداز کیا ہے، کوالٹی کس کوالٹی کے ساتھ اس کو انجام دیں گے، پرفیکٹ کوالٹی کے ساتھ، اس وقت کوئی اس پہ اعتراض نہ ہو، محکم کاری کے ساتھ انجام دینا. اب یہ نہیں کریں گے چلو میں اس کام کو تو مجھے کرنا ہے، شروع کر کے رکھ دیا، ایسا نہیں. آپ بہترین کاموں کو بہترین انداز میں اور صحیح وقت پہ، کون سا ٹائم ہے، یہ ہم اور آپ اپنی زندگی میں کر سکتے ہیں. اب آپ یہاں پہ آئے ہیں 2 سال 3 سال، آپ لوگ میڈیکل کی کلاسز پڑھنے آئے ہیں، تو آپ ٹارگیٹ بنائیے کہ ان 3 سالوں میں مجھے کیا بننا ہے. تو 3 سالوں کے مجھے ہفتے ہفتہ کون کون سے امپورٹنس کام ہیں جس کو مجھے آگے پہلے کرنا ہے، اس کو بعد میں کرنا ہے، ٹھیک ہے نا. اس طرح آپ اپنی زندگی میں، یہ ٹائم ٹیبل ایسا نہیں ہے کہ آپ صبح 5 بجے اٹھے، ٹھیک ہے، 5 بجے اٹھے، 6 بجے کھانا کیا، 7 بجے چلے گئے، ویسا ٹائم نہیں ہے. اس میں آپ کو بہترین کاموں کو سیٹ کرنا ہے. آج اگر ناشتے کی جگہ آپ کا بہترین کام ہے تو آپ ناشتہ کھائے بغیر بہترین کام کو انجام دیں گے پہلے، پھر اس کے بعد ناشتہ کریں گے، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد دوسرے کام شروع کریں گے. اس طرح آپ ہم اپنی زندگی کو کیا کر سکتے ہیں، بہتر بنا سکتے ہیں. یہ بہت مہم تعریف ہے آج کل کے حساب سے، کہ واقعا ہمارے اور آپ کی زندگی میں عملی ہے جس کو ہم آسانی سے انجام دے سکتے ہیں. یہاں تک واضح ہوا؟ یہ ہمارے اور آپ کا دوسرا درس تھا. صلاۃ پڑھ رہے محمد والے محمد کا. درس کو دہرانا، ریپیٹ کرنا بے انتہا ضروری ہے. پیغمبر گرامی اسلام فرماتے ہیں کہ درس کو ایک بار پڑھو، لیکن اس کے جو ریپیٹ کرنا ہے اس کو 1000 مرتبہ ریپیٹ کرو، ٹھیک ہے. اب درس کسی کو بھی درس، چاہے یہ درس ہو اسلامی کلاسز کے، چاہے آپ کے کالج میں، یونیورسٹیوں میں جو آپ پڑھ رہے ہیں وہاں کے آپ کے درس ہوں، وہاں استاد سے پڑھ کے آنے کے بعد فل سٹاپ نہیں لگائیے گا، آ کے دہرانے کی کوشش کیجیے گا. مثلا اس ہفتے میں آپ 4 کلاسز کالج میں پڑھ چکے ہوں، تو اگلے ہفتے میں ایک ایسا ٹائم نکالیے کہ ان 4 کلاسز کو دوبارہ ایک بار ریپیٹ
کر سکے. پھر تیسرے ہفتے میں ایک ٹائم ایسے نکالیے 8 درس کو ریپیٹ کر سکے. اس طرح آپ کے دماغ بنتا جائے گا, آپ کی فکر اور آپ کی زندگی میں نظم اور ضبط آتا جائے گا, اور آہستہ آہستہ جب آپ خود وہ قوت حاصل کر پائیں گے تو آپ کو پھر دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ مثلا ایک مرتبہ آپ نے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا نا, آپ ہمیشہ متوجہ رہیے میں دوسری بار بھی چھوڑوں گا, تیسری بار بھی چھوڑوں گا, چوتھی بار بھی چھوڑوں گا, پھر اس کے بعد آپ کبھی جھوٹ نہیں بولو گے. ویسے ہی انسان غیبت کرنا, ایک مرتبہ غیبت کرنا آپ نے چھوڑا, آپ سخت ہوگی, ہاں دوسری مرتبہ آپ نے بڑی شدت کے ساتھ اسے چھوڑ دی, تیسری مرتبہ چوتھے بعد آپ کو عادی ہو جائے گی, کوئی بھی غیبت کرے گا پلیز میرے سامنے نہیں کیجیے, آپ کسی اور کے سامنے کر لیجیے, اتنا آپ کے اندر وہ قوتیں آ جائیں گی. اسی طرح بالکل پڑھائی لکھائی اور دوسری صفات بھی ہم اور آپ کی ایسے ہی ہیں کہ ہم اور آپ ہمیشہ تکرار سے ہی حاصل ہوتا ہے. ایکسپیرئنس کسے کہتے ہیں, یعنی ایک کام کو اتنا بار بار آپ ریپیٹ کیجیے جبھی تو آپ کو آئے گا نا. کہتے ہیں تجربہ, تو یہ جو تجربہ آتا ہے نا وہ علم ہے, مفید علموں میں سے ایک علم خود انسان کا تجربہ ہے. آپ کے ایج کے حساب سے, آپ کی عمر کے حساب سے جو آپ کو حاصل ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ایک حدیث میں ہے کہ تجربہ بہت بڑے عالم کی طرح ہے, یعنی آپ اور ہمارے بزرگ جنہوں نے کوئی یونیورسٹی کالج نہیں رکھی لیکن جامعہ ان کے ہاتھ میں دے دیں تو ایسا کنٹرول کر لیں گے اپنے سوسائٹی کو کہ ایس کیے ہوئے انسان اتنا کنٹرول نہیں کر, کیوں, کیونکہ وہ اتنا تجربہ کر لیا ہوتا ہے لوگوں کے ساتھ رہ کر کہ وہ کنٹرول کر لیتا ہے. لیکن یہاں سے کیس کیا ہوا انسان جامع, اس کے ہاتھ جامع ادھر رکھیا, ان کے گھر ان کو دے دیا جائے نا کہ پلیز آپ اس گھر کو چلائے, نہیں چلا پاتے, کیوں, کبھی انہوں نے ایکسپیرئنس کی دنیا میں نہیں, صرف تھیوری کی دنیا میں زندگی کر کے چلے گئے. آپ اور ہم بھی آج آپ لوگ ڈاکٹر لوگ ہیں, ڈاکٹر اور اسلامی فقہ ایک ہی طرح ہے. اسلامی فقہ میں کہا جاتا ہے آپ صرف اصول پڑھتے چلے جائیں گے نا, پرنسپلس پڑھتے چلے جائیں گے, فقہ عملی چیز ہے نا, ایکسپیرئنس یا جس کو ہم لوگ کہتے ہیں پریکٹیکل چیز ہے. آپ پریکٹیکل نہیں کرو گے ان تھیوریز کو کوئی فائدہ نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہیں شہید صدر کہتے ہیں, بالکل ایسا ہی ہے, ایک آدمی کو آرا اور رمدا وغیرہ اس کے ہاتھ میں دے دیا جائے لیکن اس کو کیسے مثلا لکڑی سے کھڑکیاں بنائی جاتی ہیں اس کی تھیوری نہ دی جائے تو کوئی فائدہ نہیں ہے. ایک انسان بالکل کھڑکیاں کیسی بنتی ہیں, یعنی جو بھی چیز ایک ترخوان کو ضرورت ہے وہ ساری تھیوری اسے آتی ہے لیکن اس کے پاس نہ آرا ہے نہ فیتا ہے نہ رمدہ ہے, کچھ بھی نہ دیا جائے تو وہ عمل کر پائے گا. بالکل ایسے ہی آپ کی ڈاکٹری میں, ایک انسان ڈاکٹری کی تھیوری سب پڑھ چکا ہے کہ کون سے ڈیزیز کہاں بیماری کس طرح ایجاد ہوگی سب پڑھ چکا ہے لیکن اس نے کبھی کسی انسان کے جسم کو نہیں دیکھا ہے, ہاں تو وہ اس تھیوریز کو آسانی سے اپلائی نہیں کر پائے گا. کیوں آپ لوگوں کو 3 سال 4 سال صرف یہاں پہ پریکٹس کروایا جاتا ہے, صرف اسی بنا پر کہ جو تھیوریز آپ نے 5 سال پڑھے ہیں اس کو آپ عملی میدان میں اتار سکو, اس انسان کے جسم پہ اسے چلا سکو تاکہ آپ ایک ایک تھیوری پر آپ مالک ہو جائے. ویسے اس کے بعد ایسے ماہر ہو جاتا ہے انسان کے صرف نس کو دیکھ کر پتہ کر لیتا ہے کہ اس کو کیا بیماری ہے, چہرے کو دیکھ کر پتہ کر لیتا ہے کہ اس کو کیا بیماری ہے. کیوں, کیونکہ اس نے اپنی ان تھیوری کو اتنا عمل کیا ہوتا ہے کہ وہ آسانی سے اس کو کر پاتا. بالکل ایسے ہی ہر علم ہے, اخلاقی موضوعات ایسے ہی, اگر تھیوری کے حد تک رکھیں آپ, جھوٹ بولنا ایسا ہے, ڈسپلن رکھنا ایسا ہے, اخلاق اچھا ہے اخلاق ایسا ہے, تو آپ کو کوئی اثر انداز ہونے والا نہیں ہے. لیکن آپ عملی کریں نا, یعنی ہاں یہ اچھا اخلاق, مولا نے 3 چیزیں بتائی مجھے کہ اپنے, اگر میں آج 4 مرتبہ اب میرے مثلا دن بھر میں باتوں میں 4 دفعہ گالی آ گئی تو میں توبہ کر لوں گا, کل سے کم کروں گا, 2 دفعہ پھر 1 دفعہ پھر بالکل ختم. ایسے ہی ہے نا, گالی میری زبان پہ کبھی نہ آئے, برے کلمات میرے زبان پہ کبھی نہیں آئے, کیوں, میرے مولا نے کہا ہے کہ اچھے اخلاق وہ ہے. یہ سب چیز انسان کے عمل کی بنا پر ہے. اللہ کل کے ہمارے اور آپ کے درس کس پہ تھی, جھوٹ اور سچ پر, لائی اینڈ ٹروتھ, ٹھیک ہے, اس پہ ہمارے اور آپ کی گفتگو کی. اسے جھوٹ کسے کہتے ہیں اور سچ کسے کہتے ہیں. دیکھیں ہر جگہ ایک نیگیٹو ہے ایک پازیٹیو ہے, اچھا اخلاق برا اخلاق, ٹھیک ہے نا, ڈسپلن اینڈ وتھ آؤٹ ڈسپلن, ٹھیک ہے نا, ڈسپلن کے کیا فائدہ ہے تو بغیر ڈسپلن کے نقصانات بھی ہوں گے نا. ویسے ہی جھوٹ اور سچ جو یہاں قریب ہونے کے لیے بہت ضروری ہے. تو جھوٹ اور سچ میں بھی ہم اور آپ نے کیا کہا تھا کہ سب سے بدترین, یعنی خدا جس انسان کو ہدایت نہیں دیتا ہے نا, جا صاحب جو آپ نہیں تھے, وہ جھوٹ بولنے والے انسان کو خدا کبھی ہدایت نہیں دیتا. خدا کہتا ہے قرآن میں, ان اللہ لا یہدی
من ہوا مسرف نہ کرتا, جو اسراف کرتا ہے نا, اسراف کرنے والے اور جھوٹ بولنے والے کو خدا کبھی ہدایت نہیں کرتا. اور کہتے ہیں کہ اگر سارے جھوٹ کو بند کیا جائے ایک کمرے میں, ٹھیک ہے, اور وہ جھوٹ اس جھوٹ کی تالا لگایا جائے, تو اس جھوٹ کے چابی کیا ہے, یعنی اس گناہوں کی چابی کیا ہے, جھوٹ بولنا ہے. سارے گناہ ہیں, اگر ایک انسان جھوٹ بولتا ہے گویا اس نے اپنے لیے گناہوں کا دروازہ کھول دیا ہے. امام باقر فرماتے ہیں کہ سارے برائیوں کو خدا نے تالا لگا رکھا ہے, اور ان سب گناہوں کی چابی شراب خوری ہے, اور شراب خوری سے بدتر جھوٹ بولنا ہے نا. بس جھوٹ اتنی خطرناک بیماری ہے, شدید بیماری ہے, اور جھوٹ جامعے میں اگر جھوٹ حاکم ہو جائے, کوئی بھی انسان اطمینان نہیں کرے گا کسی پر, ایمان نہیں لائے گا کسی پر, اور کبھی مطمئن نہیں ہو سکتا. تو جھوٹ کے بنا پر جامعے میں بے اعتمادی آ جاتی ہے, اور ساتھ ساتھ وہ انسان جو جھوٹ بولتا ہے ایک مذاق ہو کر رہ جاتا ہے, ایک توہین اس کی ہو جاتی ہے. لہٰذا جھوٹ جیسی بیماریوں سے ہم اور آپ کو بچنا ہے, چون اگر ہم جھوٹ بولتے رہیں گے, جو ہم اور آپ کا اس کلاس کو سیکھنے کا ہدف ہے, قرب الہی ہم اور آپ حاصل نہیں کر پائیں, کیونکہ خدا خود کہتا ہے جھوٹ بولنے والے سے میں محبت نہیں کرتا, میں اسے ہدایت نہیں کر سکتا. تو جو خدا جس صفت کی بنا پر خدا ہم سے محبت نہ کرتا ہو اور خدا ہمیں ہدایت نہ کرے, تو اس صفت کو ہم کیوں اپنے اندر ایجاد کریں؟ ان کو دور کرنے کی کوشش کریں. تیسری, جھوٹ ہم اور آپ اب علاج کرنا چاہیں. خوب, ہم اور آپ جھوٹ بولتے ہیں جس کی بنا پر ہم بھی ایمان ہو جاتے ہیں, بے اعتماد ہو جاتے ہیں, ہم اور آپ میں بھولاپن آ جاتا ہے. یعنی انسان جھوٹ بولنے والا یادداشت نہیں رکھتا, بھول جاتا ہے وہ. اس کے بعد کہتا ہے نا, اور دیرین کی وجہ سے بندے کی سوکھ سے رہنے جو اچھا دو جس پنچوا نہ ہو جہاں جگہ کیوں, وہ جھوٹ بولنے والے پر ایمان جب فساد کرتے ہیں, جھوٹ بولنے والے پر بھولنے والی صفت کو خدا کیا کر رکھتا ہے, حاکم کر رکھتا ہے. لہٰذا ان چیزوں سے ہم اور آپ کیا کریں, دور اہری اختیار کرنے کی کوشش کریں. جھوٹ بے انتہا ہمارے اور آپ کے جسم پر, ہمارے اور آپ کے جامعے پر, ہمارے اور آپ کے معنویات پر اثر انداز ہے. تو ایک انسان جھوٹ بولتا ہے, کیا علاج ہے, ہم اور آپ کیسے اس کے علاج کریں؟ پہلی چیز تو یہ کہ ہم اور آپ اس کو ایڈوائز دیں کہ دیکھو جھوٹ بولنا صحیح نہیں ہے, سچوں کے مقام بتائیں. دیکھو سارے نبی سچ تھے, خدا نے اگر کسی نبی کو نبی بنایا نا, سب سے پہلے اس کو صادق بنائے. محمد مصطفیٰ ان من ٹھو بینو اور کھلے ڈسپن جہالت افکار ہوں نجات تانسپن یری اخلاق نہ کردار کو زمانہ لا آیا یوتپن یری اخلاق نہ کردار کو زمانہ لا آیا یوتپن صادق نہ امین زر بھی لقب کو یاران خود مین استانسپن جی شعر سے رکن میں سوچو